बड़ा मुश्किल है। उन्होंने वरुण चक्रवर्ती को 4 स्पिनर खिला दिए। यार इतना जिगरा चाहिए कि आप एक फास्ट बॉलर के साथ जा रहे हैं कि भाई इस चैंपियंस ट्रॉफी के अंदर सबसे बड़ी जो टीम उभर के सामने आई है ना, वो इंडिया है। इंडिया को कोई नहीं हरा सकता। आप ऑस्ट्रेलिया को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। सिंपल बात है कि 242 एक अच्छा स्कोर था, फाइटिंग टोटल था, वो हमारी पुअर बॉलिंग है। मतलब आकिब जावेद या कोई भी दूसरा तो उन्होंने क्या सोच के यार टीम सेलेक्ट की थी यार, स्पिनर यार ऐसा मतलब कि मार्शल सी या मैगरा सी कैसी 4 फास्ट बॉलर लेके जा रहे हैं, कुछ नहीं पांजा लगा दिया उस बंदे ने यार, आते ही यकीन करें। मतलब मैं हैरान हूँ। मतलब है कि ये चैंपियंस ट्रॉफी अब इंडिया किया, क्या लगता है कि ऑस्ट्रेलिया रोक सकती है यार? अब आपने ऑलराउंडर रखने होते हैं ऑस्ट्रेलियन कंडीशन में, हम रख लेते हैं एशियन कंडीशन में। कुलदीप को खिलाया है, वरुण चक्रवर्ती को खिलाया, अक्षर पटेल को खिलाया, जडेजा को खिलाया, और हम जो है वो खुशदिल शाह के साथ जाए, सलमान अली आगा के साथ जाए, और वही न्यूजीलैंड की टीम है खुद ही स्पिन के जाल के अंदर फंस गई है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक न्यूजीलैंड की टीम थी जो हमें लग रहा था कि वो इंडिया को पकड़ सकती है इस चैंपियंस ट्रॉफी के अंदर, लेकिन इंडिया ने उसको भी बिछाड़ के रख दिया है। अब ऑस्ट्रेलिया क्या करती है, उसके साथ सेमीफाइनल पड़ गया इंडिया का। साउथ अफ्रीका खेलेगी न्यूजीलैंड के साथ और मतलब ये चीज़ तो कन्फर्म हो गई है कि भाई इस चैंपियंस ट्रॉफी के अंदर सबसे बड़ी जो टीम उभर के सामने आई है ना, वो इंडिया है। इंडिया को कोई नहीं हरा सकता। मतलब 4 स्पिनर खिला दिए हैं। बिल्कुल ऐसे ही अभी तक वो अनबीटन रहे हैं इस जो चैंपियन ट्रॉफी टूर्नामेंट है। और सबसे बेहतर चीज़ ये कि वो ऐसी प्लानिंग करके हैं। सब दुनिया कह रही थी यार 5 स्पिनर की क्या ज़रूरत, सिर्फ 2 फास्ट बॉलर लेके आए हैं। लेकिन अब वक्त ने साबित किया है कि वो कंडीशंस के हिसाब से अपनी स्क्वाड सेलेक्ट करते हैं। जो भी उनका थिंक टैंक बैठा हुआ है पीछे, मैं कहता हूँ कमाल की उनकी एक चीज़ तो आज के मैच से जाहिर हुई है कि जो पाकिस्तान ने 242 वो बैटिंग वो तो ठीक था। मैं डे 1 से ही कह रहा हूँ, उसी दिन से कह रहा हूँ कि 242 एक अच्छा स्कोर था, फाइटिंग टोटल था, वो हमारी पुअर बॉलिंग है। और उसमें हमने जो अपने फास्ट बॉलर है वो तो वैसे ही मतलब उस लेवल के नहीं है। और स्पिनर ऐड ना करने यार ऐसा मतलब कि मार्शल सी या मैगरा सी कैसी 4 फास्ट बॉलर लेके जा रहे हैं भाई। स्पिन कंडीशंस हैं और यहाँ पे हमने ये देखा उसी मैच में अबरार अहमद ने जनाब जो है ना 28 रन दिए थे सिर्फ 2-3 अगर 2-3 स्पिनर और भी होते तो इंडिया, मैं कहता हूं कि बड़ा मुश्किल हो जाना था इंडिया के लिए वो मैच। इंडिया बेहतर कंडीशंस को रीड करता है ना। हमारे थिंक टैंक जो बैठा हुआ ये क्या कर रहे हैं, मतलब आकिब जावेद या कोई भी दूसरा तो उन्होंने क्या सोच के यार टीम सेलेक्ट की थी यार? मेरे भाई उनका मसला ये है कि हमारे पास उनके पास जो डेटा है, जो उनके पास एजुकेशन है, उनका जो ग्रूमिंग का सिस्टम है वो हमसे बहुत आगे हैं। अभी मैं सुन रहा था रिसेंटली उनके अजय जडेजा पाकिस्तान के वो पैनलिस्ट के साथ प्रोग्राम कर रहे हैं, तो वो बता रहे थे कि हर ग्राउंड में जो स्क्वेयर है जिसके ऊपर 5-6 पिचेस बनी होती हैं, तो वो हर पिच के अलग अलग मिट्टी की है। तो एक ही ग्राउंड में अगर प्लेयर ने 10 मैच खेले हैं ना, तो उसको 10 अलग अलग कंडीशंस मिली हैं। तो वो वहां से उसका जो है ना तैयारी होती है। और हमारे यहाँ तो आपको पता है फट्टा ही है हर जगह पे, डिफरेंट कंडीशन है ही नहीं। तो इस तरह बाकी सिस्टम भी उनका ऐसे ही काम करता है कि उनकी कोचिंग हो गई, उनकी जो है सिलेक्शन हो गई, वो मतलब सारी चीज़ें हमसे बहुत ज़्यादा बेहतर तरीके से। इसका मतलब है कि ये चैंपियंस ट्रॉफी अब इंडिया की, क्या लगता है कि ऑस्ट्रेलिया रोक सकती है? यार आप ऑस्ट्रेलिया को अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकते। सिंपल बात है, क्योंकि एक हिस्ट्री है कि वो यार जब नॉकआउट्स में आते हैं तो वो मतलब नहीं फिर हारते, वो मेंटली इतने स्ट्रांग है। अब हम कह रहे थे मैं अगर एलिमिनेट कर दिया था। मैं अगर देखूं जो रिसेंटली मैंने इंडिया के 2023 का वर्ल्ड कप, 2024 का वर्ल्ड कप और अभी जो चैंपियंस ट्रॉफी, मैं जो इंडिया की परफॉर्मेंस, जो वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन, जो पिछले 4-5 साल की उनकी परफॉर्मेंस उठा के देखे ना, मुझे लगता है कि इंडिया डोमिनेट कर रहा है वर्ल्ड क्रिकेट के ऊपर। ठीक है, वो आप जो मर्जी कह लें, आप उसको जितना मर्जी तनकीद कर लें, जो मर्जी पॉइंट्स हैं, वो सब रियलिटी है। वो रियलिटी है कि वो डोमिनेट कर रहे हैं हर इवेंट के अंदर। हम जो कंपेयर करते हैं अपने प्लेयर्स को, कोई मुकाबला नहीं है। हम जो अपनी लीग को कंपेयर करते हैं, कोई मुकाबला नहीं है। हम जो अपने बैट्समैनों को या उनकी बॉलिंग को आपस में कंपेयर करते हैं, कोई मुकाबला नहीं है। हमारा सिस्टम का कोई मुकाबला नहीं है। किसी चीज़ में इंडिया ने अपने आप को, अपने सिस्टम को, अपने प्लेयर्स को, अपनी लीग को, अपने डोमेस्टिक को, अपनी हर चीज़ को इस तरह से मैनेज किया है कि इस टाइम दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्ग अपग्रेड है, बहुत ज़्यादा अपग्रेडेड है। अब हम कहते हैं कि इंग्लैंड का सिस्टम है, ऑस्ट्रेलिया का सिस्टम है, लेकिन अगर आप देखें तो यार वो तो गोरे हैं, वो तो लकीर के ऊपर चलते हैं। लेकिन एशिया में होके एशियन माइंडसेट के साथ इतनी ज़्यादा प्रोफेशनलिज्म मैंने नहीं देखी किसी और एशियन कंट्री के अंदर।
لوگوں کے اندر نیشن ایز اے نیشن بھی وہ ہم سے بہت زیادہ پروفیشنل ہیں, اور ان کے کرکٹرز بھی. یار ورون چکرورتی, میں اس کے اوپر بات کرنا چاہوں گا کہ ایسا پاکستان میں کیوں نہیں ہوتا کہ ہم کسی پلیئر کو لے کے آئیں اور وہ میچ ونر ثابت ہو. ایسے ہوتا تھا کبھی, تب وہ مطلب وسیم اکرم آئے تو آتے ہی ایسے ہو گئے, مطلب کوئی انہوں نے ڈومیسٹک نہیں کھیلا, کوئی کچھ نہیں, پانچا لگا دیا اس بندے نے یار آتے ہی, یقین کریں. مطلب میں حیران ہوں کہ یہ وہی پلیئر ہے. ہم سمپل ریزن ہے ان کا جو جناب ہے نا سسٹم, وہ جب تک کوئی پلیئر رانجی ٹرافی نہیں 2-3 سیزن کھیلتا, آئی پی ایل نہیں کھیلتا, ان کے جو ایرانی کپ ہے, جو بھی ان کے سارے ٹورنامنٹس ہیں وہ نہیں کھیلتا, وہ اس کو انٹرنیشنل میں نہیں بھیجتے. اور ہمارے ادھر ایک پی ایس ایل کے میچ پہ پلیئر آگے آ جاتا ہے تو پھر وہی حال ہوتا ہے. جو ہمارا کوئی بھی پلیئر, جو آپ دیکھ لیں ساؤتھ شکیل آیا, سسٹم سے آیا نا 5-6 سال رگڑا کھا کے, تو آتے ہی اس نے سینچریاں بنائی. کامران غلام آیا تو اس نے بنائی. لیکن محمد علی نے پی ایس ایل میں بہت اچھا پرفارم کیا, ہم نے اس کو ٹیسٹ ٹیم میں ڈال دیا. تو مطلب ہمارا سسٹم یہ ہے کہ جہاں پہ جو پلیئر پرفارم کرتے ہیں ہم اس طرح ان کو یوٹیلائز نہیں کرتے, کنڈیشنز کے حساب سے نہیں کرتے. اب آپ نے آل راؤنڈر رکھنے ہوتے ہیں آسٹریلین کنڈیشن میں, ہم رکھ لیتے ہیں ایشین کنڈیشن میں. مطلب فہیم اشرف کو ہم آسٹریلیا تو ورلڈ کپ میں نہیں لے کے گئے, لیکن مطلب یار انڈیا کو پتا تھا کہ آج کی پچ یہ کہ 200-250 یہ سکور بڑا مشکل ہے. انہوں نے ورون چکرورتی کو 4 اسپنر کھلا دیے. یار اتنا جگرا چاہیے کہ آپ ایک فاسٹ بولر کے ساتھ جا رہے ہیں. اور مجھے اس چیز کی حیرانی بہت زیادہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ ہمارا پچھلے 15 سال سے ہوم گراؤنڈ تھا دبئی, ٹھیک ہے, اور ہمیں نہیں پتا اس کے وہاں پہ یہ ہوگا, تو ان کو پتا ہے. تو مطلب کتنی ہماری مس مینجمنٹ ہے. ہمارے پلیئرز ادھر 10 سال سے کھیل رہے ہیں, ہمارے کوچز ہم, اور یہ نہیں ہے کہ ہم نے ادھر کھیلا ہے بس, ہم نے ادھر ڈومینیٹ کیا ہے. 2010 سے آن ورڈ ہم نے ٹیسٹ کرکٹ میں تو ادھر کسی کو جیتنے نہیں دیا. اور لیکن پھر بھی مجھے نہیں سمجھ آتی کہ کیوں, مطلب کہ اب دیکھو اب آپ یہ کہو کہ ایک ٹیم نے کلدیپ کو کھلایا ہے, ورون چکرورتی کو کھلایا, اکشر پٹیل کو کھلایا, جدیجا کو کھلایا, اور ہم جو ہے وہ خوشدل شاہ کے ساتھ جائیں, سلمان علی آغا کے ساتھ جائیں, جن کو ہم اسپیشلی اسپنر لے کے جائیں, اور ہم کہیں کہ ہم جیت جائیں گے, چیمپئنز ٹرافی جیتیں گے, تو کیسے ہو سکتا ہے؟ نہیں پاسبل بھائی. وہ آپ پارٹ ٹائم بالر ہیں, خوشدل ہے یا آگا ہے, وہ 1-2 اوور آن دا ڈے نکال دیں گے. T20 میں چل جائے گا, ہو سکتا ہے وہ 4 بھی کر جائیں. لیکن جدیجا کو دیکھیں پراپر بالر, ٹیسٹ فارمیٹ کا بالر. اکشر کو دیکھیں پراپر بالر, ٹیسٹ میں اس نے لمبے لمبے اسپیلز کیے ہیں انٹرنیشنل. کلدیپ کو بھی دیکھو, وہ بھی سیم. تو مطلب کوئی کمپیریزن ہی نہیں بنتا یار. آپ کے پاس بھی پھر نعمان علی تھے, ساجد خان تھے, ابھی ان کو ڈال دیتے تو پھر آپ بھی دیکھتے. میں کہتا ہوں کہ اگر نعمان اس پچ پہ ہوتا تو وہ انڈیا کے لیے بڑا مطلب کھیلنا مشکل ہو جانا تھا. اور سب سے آپ نے برار کو دیکھا, اس نے اچھی بالنگ کی تو انڈین پھنسے رہے. ایسے ہی اگر نعمان علی ہوتا, مطلب تھنک ٹینک کا مسئلہ ہے, جو بھی آتا ہے نا وہ اپنے مائنڈ سیٹ کے مطابق کہتے ہیں, جو میں کہوں گا وہ صحیح ہے. کوالٹی میں بھی, ٹیلنٹ میں بھی کمی ہے ہمارے, کوالٹی کے اندر بڑا ڈفرنس ہے. اگر آپ ہمارا ٹیلنٹ کو دیکھیں اور انڈیا کے اندر جو ٹیلنٹ آتا ہے اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. آپ ابھی شیخ شرما کو, آپ یہ جو تلک ورما کو, ابھی اس کو ان کی جگہ نہیں ہے ابھی, ٹھیک ہے, اور یہ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کمپیئر کریں اپنے جو کرنٹلی کھیل رہے ہیں تو آپ کو فرق نظر آئے گا. بڑا فرق ہے, اسکل سیٹ میں فرق نظر آئے گا, اسکل سیٹ میں فرق. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ کیا نا انڈیا نے یار سسٹم سے لے کے آتے ہیں نا یار. ہم ڈائریکٹ ابھی ہمارے اسکواڈ جو ہے نا وہ آ رہا ہے, تو ہم نے جناب اکھاڑ بچھاڑ شروع کر دیا ہے. اکھاڑ بچھاڑ کیا ہے کہ جی ہم مطلب کنسسٹنٹ رہتے ہیں, وہ بھی تو بارڈر گواسکر آ رہے ہیں, اس سے پہلے ہوم پہ رہے ہیں, انہوں نے تو نہیں چینجز کیے. اور دیکھو ابھی بمراہ نہیں ہے, ہم نے کہا تھا کہ بھائی بمراہ نہیں ہے تو انڈیا کو مشکل ہوگی. نیوزی لینڈ کی ٹیم اور ساؤتھ افریقہ کی ٹیم تھوڑی سی مطلب مضبوط ہے انڈیا سے, انڈیا کو اسٹرگل ہوگی. لیکن یقین کریں انہوں نے ہر ٹیم کے اگینسٹ پلان بنایا کہ نیوزی لینڈ آئے گی, ان کو ہم نے اس طرح سے پھنسانا. حالانکہ یہ وہی نیوزی لینڈ کی ٹیم ہے جنہوں نے ریسنٹلی ابھی انڈیا کو اسپن کے اندر ہی شکست دے کے آئے ہیں, اور وہی نیوزی لینڈ کی ٹیم ہے خود ہی اسپن کے جال کے اندر پھنس گئی ہے. مطلب ان کو پتا تھا کہ ہم نے ان کو کس طرح سے. خیر اس آخری یہ ہے کہ آپ اس کو جو پرفارمنس ہے اس کو کیسے سم اپ کریں گے؟ اور یار انڈیا کی بیسٹ پرفارمنس ہے بھائی, انہوں نے ڈومینیٹ کیا, اور ابھی تک واحد ٹیم ہے جو ان بیٹن ہے. باقی ساری ٹیمز آپ دیکھ لیں, کسی کے 4 پوائنٹ ہیں, کسی کے 5 ہیں, لیکن انڈیا واحد ٹیم ہے جو میرے خیال T20 ورلڈ کپ میں بھی ان بیٹن تھی, T20 ورلڈ کپ میں بھی ان بیٹن, ODI ورلڈ کپ میں بھی, ODI ورلڈ کپ میں بھی ان بیٹن تھے. تو مطلب کچھ سے انہوں نے ایکسٹرا آرڈر نہیں کیا ہے نا. بالکل ایسے ہی ہے, اور اسی سے نظر آتا ہے نا کہ آپ کا سسٹم ہے. آپ کو ایک پلیئر, اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارا کوچ آگے کہہ رہا ہے, ہمارا کیپٹن کہہ رہا ہے سائم ایوب انجرڈ ہو گیا تھا تو ہمارے ساتھ یہ ہو گیا. 23 کے ورلڈ کپ میں انہوں نے کہا تھا نسیم شاہ, سائم ایوب ٹھیک ہے, لیکن سائم ایوب کا امپیکٹ پھر بھی
اتنا نہیں تھا جتنا جسپریت بمراہ کا امپیکٹ تھا. خیر دوستو, آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے جو انڈیا کی پرفارمنس آئی ہے انبلیویبل, مطلب اب چیمپئنز ٹرافی لگ یہی رہا ہے کہ ان سے کوئی چھین نہیں سکتا. آپ لوگوں کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ہمیں دیجیے اجازت, اللہ حافظ.